You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आज यकीनी तौर पर सब एक्साइटेड हैं कि पाम संडे, आमीन। सो कितने लोग खुदावंद यीशु मसीह को बतौर बादशाह के तौर पर वेलकम करते हैं, आमीन। सो आइए दोनों हाथों को लहराते हुए हम उसे वेलकम करें और तालियां बजाएं, आमीन। सो हम सब जानते हैं कि हकीकी और इलाही बादशाह जो है वो सिर्फ यीशु मसीह है, आमीन। वही बादशाह है। सो यीशु मसीह का यरूशलेम में दाखिल होना हमारी ज़िंदगी के लिए मुख्तलिफ लेसन्स हैं, मुख्तलिफ सबक हैं और जो हमें सीखने चाहिए। ये वाक़या जो है चारों अनाजील में रिकॉर्ड किया गया है। मत्ती की अंजील 21 बाब पहली 11 आयत है, मरकस 11 बाब और उसकी पहली 11 आयत, लूका 19 बाब 28 से 40 आयत और यूहन्ना की अंजील 12 बाब और उसकी 13 से 19वीं आयत। सो इन चारों अनाजील में इस वाक़या का जिक्र है। मत्ती की अंजील 21 बाब और पहली 11 आयत जो है हम तलावत के तौर पर सुनेंगे। खुदावन के कलाम में यूँ लिखा है, और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बहते फिगे के पास आए तो यस्सु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहाँ पहुँचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावन को इनकी ज़रूरत है, वो फ़ियल फ़ौर उन्हें भेज देगा। इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यस्सु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाईं। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशना, मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है, आलमे बाला पर होशना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यस्सु है। आमीन, आमीन। सो यहूदी कैलेंडर के मुताबिक ये साल की पहली ईद के लिए यरूशलेम में दाखिल हो रहे थे। इस्राएल की जो पहली ईद है साल की वो ईद फसह है, और इसे बेखमीरी रोटी की ईद या ईद फतीर भी कहते हैं। ये उनकी पहली ईद है ईयर की, और ये पहला महीना है। जैसे हमारा जनवरी होता है, उनका निसान का पहला महीना है, और उसकी 10 तारीख को यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हो रहे हैं। अब ये जो पूरा वीक है ये एक होली वीक है। यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुआ है और हम इसे संडे को सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज के दिन में भी जो यहूदी हैं उनके कैलेंडर में कोई और डेट हो। कुछ लोग इसको मैच करने में लगे रहते हैं कि क्या डेट होगी, क्या टाइम होगा, क्या आवर्स होंगे। आज संडे का दिन है, हफ्ते का पहला दिन। सो हफ्ते का लास्ट डे कौन था? सैटरडे। हफ्ता सैटरडे था। यहूदी इसको सब्बत मानते थे, हफ्ते के 7वें आखिरी दिन को। लेकिन हम संडे को वर्शिप करते हैं, संडे को प्रस्तिश करते हैं, इसलिए कि जो सब्बत का मालिक है
وہ ہفتے کے پہلے دن جی اٹھا ہے. آمین. اور بائبل میں اس دن کو, ہفتے کے پہلے دن کو خداوند کا دن کہا گیا. یہ کس کا دن ہے؟ خداوند کا دن ہے. اتوار کس کا دن ہے؟ خداوند کا دن ہے. اس لیے ہم خداوند کو ٹائم دیتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, پرستش کرتے ہیں. اور بائبل میں مکاشفہ کی کتاب میں پہلے باب کی 18ویں آیت میں یوحنا کہتا ہے, میں خداوند کے دن میں روح میں آ گیا. خداوند کا دن کون سا ہے؟ سنڈے. اور یسوع کون ہے؟ سبت کا مالک. یسوع مسیح خود سبت ہے. سبت اس کا شیڈو تھا. تو آج ہم خداوند کے دن جو ہیں وہ اکٹھے ہیں. آج خداوند کا دن ہے, اور اس میں جو ہے وہ یروشلم میں داخل ہوا ہے. اور وہ عید فصح کس لیے سیلیبریٹ کرتے تھے؟ اسرائیل اس لیے سیلیبریٹ کرتا تھا کہ وہ مصر کی غلامی سے خدا نے ان کو نکالا ہے. مصر کی غلامی سے ان کو نکالا ہے, اس لیے سیلیبریٹ کرتا تھا. اور آج بھی بہت سارا کرسچن چرچ جو ہے وہ اس پر بحث کر رہا ہے کہ ہمیں بھی عید فصح منانی چاہیے. ہمارے پاس جو فصح ہے وہ یسوع مسیح ہے. ہمیں یسوع مسیح کو سیلیبریٹ کرنا ہے. اور کچھ لوگ اس پر بھی بحث کریں گے. ابھی جمعے کو جو فصح ہے وہ جمعے کے روز بنتی ہے. اگر اتوار کو داخل ہوئے ہیں تو چوتھا دن کون سا بنتا ہے؟ لیکن ہم دیکھیں گے کہ یسوع مسیح نے شاگردوں کے پاؤں جمعے رات کو دھوئے, اور اسی دن جو ہے ان کو روٹی بھی دی اور کہا یہ میرا, ابھی آپ کو بھی ملے گی, آج بھی ملے گی پاکشاہ. تو کچھ لوگ ویٹ کر رہے ہیں وہ جمعے والے دن ہی اسے سیلیبریٹ کریں گے. They think so. لیکن جمعے کو یسوع مسیح کا بدن صلیب پر توڑا جا رہا ہے, چھیدا جا رہا ہے. اس نے ایک دن پہلے انہیں جو ہے وہ فصح دے دی ہے. You see it? ایک دن پہلے دے دی ہے. کچھ لوگوں کو اس پہ بھی اعتراض ہے, پہلے کیوں دی ہے؟ ہم نے فصح منانی ہے. وہ عیدوں میں پھنسے ہوئے ہیں. ہمارے پاس اس کا مالک ہے یسوع مسیح جو حقیقی فصح ہے. ہم اسے لے رہے ہیں, ہم اسے لے رہے ہیں. آمین. اس لیے ہم اس کی یادگاری پہلے کر لیتے ہیں. It's not about dates. It's about King. آمین. تو یسوع مسیح داخل ہوا ہے, اور داخل ہونے پر لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں. 33.5 سال تک یسوع نے اپنی لائف کے ڈیز کو بسر کیا. 30 سال کی عمر سے آفیشلی طور پر یسوع مسیح نے خدمت کا آغاز کیا, اور ان 3.5 سالوں میں زیادہ معجزات ہوئے ہیں, ہیلنگز ہوئی ہے. اور اس کو ایون دو ایوری بڈی نو کہ یہ معجزات جو ہیں وہ کوئی بھی اسے چیلنج نہیں کر پا رہا. اور جیسے ہی وہ یروشلم میں داخل ہوا ہے, بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہیں, اور وہ اس کو ویلکم کر رہے ہیں, خوش آمد کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کو یہ بھی کویشچن ہے کہ آیا ہمیں یہ جلوس بھی نکالنا چاہیے یا نہیں؟ اگر نہیں نکالیں تو آپ کو سزا نہیں ملے گی, اگر آپ نکالیں تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. ہم دنیا میں پیغام دیتے ہیں کہ یسوع مسیح بادشاہ ہے. So important thing is this, اس سارے سینیریو میں میں نے آپ کو کہا, اس ساری سٹوری میں
بہت سارے میسج ہیں, بہت سارے لیسنز ہیں, لیکن آج جس لیسن پر ہم نے دھیان دینا ہے وہ حلیم ہونے پر دینا ہے. کس پر دینا ہے؟ حلیم ہونے پر. تو حلیم ہونے کے لیے اس نے کیا چوز کیا ہے کہ وہ گدھے کے بچے پر بلکہ لادو پر سوار ہو گیا ہے. اور اگر گدھے کو عبرانی میں اس کا انڈرسٹینڈنگ کریں تو چامور اس کا ورڈ ہے, جس کا مطلب ہے غصہ کرنے والا. لیکن دنیا جو ہے وہ اس گدھے کو کم تر سمجھتی ہے, کم تر. اور میں سمجھتا ہوں آج بھی کسی شخص کے لیے, میں یہ نہیں کہتا آپ بیٹھیں, کچھ لوگوں نے تو یہ بھی شروع کر دیا ہے جلوس میں گدھے آگے آگے چلائے ہوئے ہیں. وہ میسج کے لیے کہ ہم نے سمجھنا ہے. کئی لوگ گیت گاتے ہیں کھوٹے نو کھرا تو کہہ دیتے ہیں کھوتے نو. تو وی شوڈ انڈرسٹینڈ اٹ. آپ جو ہے وہ غیر قوموں کی طرح نہ کریں. وہ جی میں نے ایک شخص کو دیکھا, اس نے لوہے کی چیزیں ساری جلا دی, بولا میں نے نہیں اس پہ بیٹھنا. تو کچھ چیزوں کی لینگویج دی گئی ہے. میں کل پرسوں کسی کے ساتھ ایک طویل بحث کر رہا تھا, 2.5-3 گھنٹے. ایک بھائیہ دعا کرتا, انہیں شیر کی انگوٹھی پہن لی ہے. انہیں کہا یسو نے کہا میں شیر ببر ہوں. وہ پرپل ہی کلر کے کپڑے پہنی پھرتا ہے. انہیں کہا نہیں, یسو نے کہا پرپل پہنو. صحیح. تو یہ لینگویج ہے خدا کی بات کرنے کے, یہ لینگویج ہے. اگر وہ کہہ رہا ہے خدا کا ہاتھ, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا کا ہاتھ ہے, یہ وہ لینگویج ہے جو ہمارے ساتھ بول رہا ہے. آمین. تو اس کا گدھے پر سوار ہونا جو ہے میسج ہے. میسج کیا ہے کہ وہ حلیم ہے. حلیم, ہمبل, میکنس, کائنڈنس. اس کے اندر مہربانی کا رویہ ہے. وہ مہربان ہے, وہ رحم پسند ہے. اور اس حوالے میں لکھا ہے لوکا کی انجیل میں کہ سارا اختیار اس کے ہاتھوں میں کر دیا گیا ہے. ایوری تھنگ. پھر بھی وہ کیا ہے؟ حلیم ہے. کبھی کبھی جب ہمارے پاس اتھارٹی آ جائے, اختیار آ جائے, ہم سخت ہو جاتے ہیں. لیکن خدا نے اسے سارا اختیار اس کے ہاتھ میں کر دیا. یو فائنڈ اٹ لوکا کی انجیل میں. ملا آپ کو؟ لوکا کی انجیل کے 19ویں باب 28ویں آیت سے دیکھیں اس سٹوری میں. یہاں پر آپ کو ملے گا کہ باپ نے سب کچھ اس کے اتھارٹی جو ہے وہ اس کے انڈر کر دیا. سب کچھ اس کے انڈر کر دیا. کیا وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے. whatever he want. لیکن وہ اپنے آپ کو اتنا ہی کیا کر رہا ہے؟ ہمبل کر رہا ہے. You see it? ہمارے پاس جو جو اختیار آتے ہیں, پوزیشن آتی ہیں, چیزیں آتی ہیں, ہماری خصلت جو ہے وہ تبدیل ہوتی جاتی ہے. ہم اچھی کوٹی, اچھا سوٹ پہن لیں, ہمارے اندر جو ہے چہرے پر فرق تاثر ہو جاتا ہے کہ میں بھی کوئی چیز ہوں. You see it? لیکن یسوع مسیح کیا ہو رہا ہے؟ حلیم ہو رہا ہے. وہ کیا ہو گیا ہے؟ حلیم ہو گیا ہے, ہمبل ہو گیا ہے. اور یہ ہمارے لیے میسج ہے. وہ بادشاہ ہے لیکن ہمبل ہے, حلیم ہے. اور ایسی حلیم ہونے کی مثال آپ کو اب چرچ میں بھی نہیں ملے گی. ویری سوری.
گدھے پر سوار ہونا. آج ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہماری سواری بڑی سے بڑی ہو اور مہنگی سے مہنگی ہو. میں نے کچھ پاسٹرز کو دیکھا ہے, بیچاروں کے پاس پیسے نہیں ہوتے لیکن پروٹوکول کے لیے اگلے روتے ہوتے ہیں, چیزوں کے لیے. حلیم. اس لیے خدا کا خادم بننا جو ہے وہ ایزی نہیں ہے. یسوع کے نقش قدم پر چلنا ایزی نہیں ہے. شاگرد کا کیا مطلب ہے؟ نقش قدم پر چلنے والا. نقشے کا مطلب ہے جو نقشہ دیا گیا ہے اس کے اوپر ہی پاؤں رکھنا, اس سے نہ دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. It is difficult for them. سو بادشاہ کیا ہے؟ ہمبل ہے, حلیم ہے, اور اس کا حلیم ہونا جو ہے اسے فتح یابی کی طرف لے کر جا رہا ہے. سو رومی فوجی بھی, ان کی بھی کوشش ہوتی تھی کہ ان کے پاس اعلیٰ نسل کے گھوڑے ہوں تاکہ لوگ جانیں یہ کیسا سپہ سالار ہے, کیسا اس کے پاس اختیار ہے, کیسی قوت ہے. بادشاہ بھی یہی کوشش کرتے کہ اس وقت کی مہنگی اور بہتر ان کے پاس سواری ہو, لیکن یسوع مسیح نے اعلیٰ درجہ کو چھوڑ کے کیا ہو گیا؟ حلیم ہو. وہ حلیم ہو گیا. سو مسٹ ریممبر اٹ, وہ حلیم ہو گیا. یہی روح القدس کا پھل ہے. روح القدس کے جہاں 9 پھل ہیں ان میں سے ایک یہی ہے. اس کو آپ حلم بولیں یا حلیم بولیں. یہ میکنس ہے, ہمبل ہونا ہے. آج بھی انہی زندگیوں کا وہ بادشاہ ہے جو ہمبل ہے, جو میک ہے, جو مہربان ہے. ہمبل کون ہے؟ جو معاف کرنے کے لیے تیار ہے, جو بھولنے کے لیے تیار ہے. یسوع مسیح نے یہی کیا. آج میں آپ کو یہ نہیں کہتا آپ گدھے پر سوار ہو کے پھرو. آپ اپنے گھروں میں جاؤ تو گدھوں پہ بیٹھ کر جاؤ. I'm not saying that. میں کہہ رہا ہوں حلیم ہو, کیونکہ ہمارا بادشاہ جو ہے وہ حلیم ہے, ہمبل. یہ روح القدس کا پھل ہے. یہ روح القدس کا پھل ہے. جب روح القدس آئے گا تو وہ آپ کو غصے میں نہیں لائے گا, حلیم کر دے گا, ہمبل کر دے گا. کچھ لوگ سمجھتے ہیں جب بھی روح القدس آئے گا آگ آئے گی, غیر زبان آئے گی, ٹچ آئے گا, سلیننگ پاور آئے گی. یہی صرف نشان نہیں ہے روح القدس کا. جب بھی روح القدس سے آپ بھریں گے آپ ہمبل ہو جائیں گے, ہمبل ہو جائیں گے, حلیم ہو جائیں گے. یسوع مسیح حلیم ہے. آمین. وہ کیا ہے؟ حلیم ہے. اس کے پاس کل اختیار ہے لیکن وہ حلیم ہے. حلیم کا مطلب ہے محتاج. دنیا کا نہیں ہے, وہ غریب. وہ دولت مند ہے, ساری دولت اس کی ہے, کل اختیار اس کے پاس ہے. دیکھو دنیا کا کل اختیار میرے پاس ہے. لیکن وہ کیسی زندگی بسر کر رہے؟ وہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس سر ڈھکنے کی بھی جگہ نہیں ہے. حلیم ہے. وہ غریب بن گئے, وہ غریب بن گئے. یسوع مسیح ساری چیزوں کا مالک ہے, لیکن وہ جانتا ہے کہ چیزیں ہوتی ہیں, آسمانی زندگی ہوتی ہے. جنہوں نے آسمان نہیں دیکھا ان کو زمین کی چیزوں میں راحت ملتی ہے. جنہوں نے آسمان دیکھا ہے انہیں آسمان کی چیزوں میں راحت ملتی ہے.
जो जिस्म से पैदा हुआ वो जिस्म है और जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। सो जो आसमान देख लेते हैं वो दुनियावी चीजों को क्या देखेगा? ये पुरानी हो जाती है, जंग आलूदा हो जाती है, खत्म हो जाती है। सो हलीम है वो। और बुर्दबारी यानी बर्दाश्त करने वाला। आपकी रूहानी जिंदगी का पैमाना इतना बड़ा है जितनी ज्यादा आप में बर्दाश्त है। अगर आप थर्मामीटर देखें जिसमें बुखार चेक करते हैं, शायद 105 या 4 पर या 6 पर लास्ट डिजिट पर वो ख़त्म हो जाता है। उसके बाद वो आपके फीवर को मेजर नहीं कर सकता। आपकी बर्दाश्त का पैमाना भी, आपकी रूहानी ज़िंदगी का पैमाना भी आपके बर्दाश्त के डिजिट पर है। और जितना ज़्यादा आप में बर्दाश्त होगी उतना ज़्यादा रूहुल कुद्स आपकी ज़िंदगी में सवार होगा, उतना ज़्यादा वो आप में करीब रहेगा। सो इस दुनिया में जो एक्सेप्शन है, क्या आप सोचेंगे यीशु मसीह की कबूलियत होगी इस लाइफ की जो यीशु मसीह की है? आप उसे बादशाह के और वो हलीम हो, आप उससे बादशाह के और वो गरीब हो, तो तुसी कहना है एवं सुक्का ही बादशाह बने हुए हैं। While he has everything, लेकिन वो अपने आप को क्या कर रहा है? हम्बल कर रहा है। मत्ती की इंजील 5वां बाब और उसकी 5वीं आयत को देखिएगा। मुबारक है वो अब जो, ये मुबारकबादी भी है जहां पर हलीम होना रूहुल कुद्स का फल है। ये 10 मुबारकबादियों में से एक है। हलीम है वो, मुबारक है वो जो हलीम है। सब कहे मुबारक है। मुबारक का मतलब है ब्लेस्ड है वो लोग जो क्या है? हलीम है, क्योंकि वो जमीन के वारिस होंगे। क्योंकि उनमें क्या है? हम्बल सिटी है, इल्हाम होना है। सो यहाँ पर लोग पुकार कर कह रहे हैं होशना इब्रानी लफ्ज है जिसका मतलब है बचा, हमें निजात दे, हमें बचा निजात दे। लेकिन उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं इस मतलब को रूहानी नहीं समझते। वो कह रहे हैं हमें बचा, मेरी बीमारी से, मेरी कमजोरी से हमें बचा। लेकिन कुछ लोग इसका मायने समझते हैं। वहां पे शागिर्द भी हैं, मुकद्दसा मरियम भी है। वो समझती है कि इस लफ्ज का मतलब रूहानी निजात है, हमारी रूह को बचा ले, रूह को बचाना जरूरी है। और जब वो ये कह रहे हैं तो 118 ज़बूर जो है वो रिमाइंड हो रहा है। ये साल की पहली ईद की इंटरेस्ट है और यहूदियों के साल की आखिरी जो ईद है वो ईद क़याम है, जिसमें वो मैक्सिमम कुर्बानियां जो है वो खुदा के हुजूर गुजरान देते हैं, जिसमें वो शुक्रगुजारियां करते हैं। और 118 ज़बूर पढ़ते हुए 25वीं आयत पर वो डालियां जो हैं लहराते हैं और 26वीं आयत में वो बुलंद आवाज से इस आयत को पढ़ते हैं। हम इस आयत को देखेंगे 25वीं और 26वीं। आओ ए खुदावन बचा ले, आ ए खुदावन खुशहाली बख्श। मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है। हमने तुमको खुदावन के घर से दुआ दी है। यहोवा ही खुदा है और उसी ने हमको नूर बख्शा है।
कुर्बानी के मज़बों के सींग से रस्सियों से बांधो। तू मेरा खुदा है, मैं तेरा शुक्र करूंगा। तू मेरा खुदा है, मैं तेरी तमजीद करूंगा। आमीन। सो यीशु मसीह जब दाखिल हुआ है तो 10वीं आयत मत्ती की इंजील 21वें बाब में लिखा है कि शहर में हलचल मच गई है। किस चीज की? कि इतना वेलकम जो है, खुशामद करना जो है, कुछ लोगों को भा नहीं रहा। उनके लिए रिस्पेक्ट देना इस तरह की मुश्किल अमल है। वो किसी बड़े शख्स को देते हैं, लेकिन उन्होंने यीशु मसीह को दिया है। आमीन। यीशु मसीह के आगे उन्होंने कपड़े बिछाए हैं, डालियां बिछाई हैं और उसे वो वेलकम कर रहे हैं। तो आज हमने इसके रूहानी मायने लेने हैं कि वो हमारी जिंदगी में दाखिल हो, वो हमारी जिंदगी का बादशाह हो और हमें वो हलीम करे, फरोतन करे और हम उसके नाम की प्रस्तिश करने वाले बने। अगर आप हलीम होंगे, आपके बहुत सारे झगड़े किसी के सुलह कराए बगैर ही खत्म हो जाएंगे। आपको किसी की जरूरत नहीं है, आपको यीशु की जरूरत है जो सुलह का बादशाह है। आमीन। जिसने बाप के साथ सुलह करा दी है। ये तो छोटी चीजें हैं, ये तो छोटी चीजें हैं। तो हमें किसकी जरूरत है? यीशु मसीह की। अगर इंसान ही सुलह करवाने वाले होते तो फिर यीशु की जरूरत थोड़ी पड़ती। इंसान सुलह कराते कराते कन्नी मार जाता है। हाँ करते लवो, लेकिन ना वेख नाल नाल होशियारियां भी, फिर भी वो कहीं नहीं। लेकिन यीशु मसीह बाप को अपनी गारंटी देता है। वो कहता है मैं इसके लिए कुर्बान हो जाता हूं, तो इससे सुलह कर ले। आमीन। तो आए उस बादशाह को अपनी जिंदगी में हम वेलकम करें और हलीम हो और उसे खुशामद करें, क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह है। आमीन। तो हम चंद मिनटों की दुआ करेंगे, लेकिन आपने दिल से खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में वेलकम करना है। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.